سایہ سے آزوں کا خدا کے فضل سے ہوں پر سایہ سے آزوں کا ہمیں خدا کے فضل سے ہوں پر سایہ غوثِ اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں گئے سہارا غوثِ اعظم کا مریدی نعت خف کر کر تسلی دی غلاموں کو خف کر کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا قیامت تک رہے بے خوف بندہ ندا دے گا منادی غشیر میں یوں قادریوں کو سبحان اللہ سبحان اللہ اے قادری تیرے مقدر سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے غوث اعظم یا سلطان العارف سلطان العارفین یا تاج المحققین ہمارے غوث اعظم بڑی شان والے ان کے جو اسماء ہیں نا اسماء بھی ایسے ہیں جب پڑھے تو لطف آیا آپ لوگوں کو شاید کسی کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ان کے اسماء کتنے ہیں اور یہ تو ہم تو پڑھتے ہیں 11 اسماء جو آتی ہیں جو کوئی بھیج دیتا ہے واٹس ایپ پہ اصل جو ہے نا وہ جو اسماء غوث پاک کے وہ تقریباً 300 صفحے کے اس کے اندر پڑھا جاتا ہے بڑا لطف آتا ہے آپ کو دیکھو کمال کے اسماء ہیں غوث اعظم مطلب پڑھ کے ہی لطف اندازہ ہو جاتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ غاد قادری بڑے مقدر والے الحمدللہ غوث پاک کی زیارت کرنی ہے انشاءاللہ کرنی ہے تیاری ہو تیار رہنا انشاءاللہ غوث پاک کی زیارت ملے گی اور ایسا ہوگا کہ ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہاں گئے قادری وہ کر لے نظارہ غوثِ اعظم کا کہاں گئے قادری عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں فرشتے قبر میں پوچھیں گے مجھ سے تو میں کہہ دوں گا فرشتے قبر میں پوچھیں گے مجھ سے تو میں کہہ دوں گا
طریقاً قادری ہوں، قادری ہوں نام لے غوثِ اعظم کا، طریقہ قادری ہوں نام لے غوثِ اعظم کا، گئے ایک وقت میں ستر مریدوں کے یہاں، گئے ایک وقت میں ستر مریدوں کے آقا، سمجھ میں آ نہیں سکتا معما غوثِ اعظم کا، سمجھ میں آ نہیں سکتا معما غوثِ اعظم کا، آگ میں دونوں جہاں میں قربان مرشد جمیل قادری، سو جا سے وہ قربان مرشد پر، وہ بنایا جس نے تجھ جیسے وہ بندہ غوثِ اعظم کا، بنایا جس نے تجھ جیسے وہ بندہ غوثِ اعظم کا،